أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين جو لوگ انکار کرتے ہیں اللہ کے حکموں کا اور قتل کرتے ہیں پیغمبروں کو ناحق اور قتل کرتے ہیں ان لوگوں کو جو حکم کرتے ہیں انصاف کرنے کا لوگوں میں سے تو خوشخبری سنا دیجیے ان کو دردناک عذاب کی یہی ہیں وہ لوگ کہ جن کی محنت برباد ہو گئی دنیا میں اور آخرت میں اور ان کا کوئی مددگار نہیں ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ بنو اسرائیل نے ایک دن میں 43 نبی اور 170 یا 112 صالحین کو شہید کر دیا۔ یہاں نصارہ نذران اور دوسرے کفار کو سنایا جا رہا ہے کہ احکام الہی سے منکر ہو کر انبیاء اور انصاف پسند ناصحین سے مقابلہ کرنا پرلے درجے کی شقاوت اور سنگ دلی سے ان کے خون میں ہاتھ رنگ نامعمولی چیز نہیں۔ ایسے لوگ سخت دردناک عذاب کے مستحق ہوں گے اور دونوں جہاں کی کامیابی سے محروم ہوں گے۔ ان کی محنتیں برباد ہوگی، ان کی کوششیں عکارت ہوں گی اور دنیا و آخرت میں جب سزا ملے گی تو کوئی اس سے بچانے والا اور مدد کرنے والا بھی نہ ہوگا۔ دو آیتیں تلاوت کی گئی، اس میں بنو اسرائیل کے دیدہ دلیری، جرأت بیجا اور انبیاء کرام کے شان میں گستاخی کو بیان کیا گیا۔ ارشاد فرما جو لوگ اللہ تعالیٰ کی آیتوں کے انکار کرتے ہیں اور انبیاء کرام کا ناحق قتل کرتے ہیں، ظاہری بات ہے کہ انبیاء کا قتل تو ناحق ہی ہوگا، کیونکہ کسی مسلمان کو نبی تو بہت اونچے درجے کی بات ہے، عام مسلمان کو بھی کوئی آدمی اگر قتل کرتا ہے یا کوئی حکومت قتل کرتی ہے تو صرف تین شکلیں ہیں جس کی وجہ سے اس کے قتل کی شریعت میں اجازت دی جا سکتی ہے، ورنہ پھر ہر مسلمان کا قتل بھی ان تین چیزوں کے علاوہ کوئی کرے تو قتل ناحق ہی ہوگا۔ اور آگے وعید آ رہی ہے کہ جو شخص کسی مسلمان کو ناحق قتل کرتا ہے جان بوجھ کر تو اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، اللہ کا اس پر غضب نازل ہوگا، اللہ اس پر لعنت فرمائیں گے اور اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ یعنی اتنی وعیدیں قرآن مجید میں کسی اور گناہ پر ایک ساتھ جمع نہیں ہوئی۔ تو حق کے ساتھ قتل کرنے کی تین شکلیں ہو سکتی ہیں، ایک تو کہ کوئی مسلمان ہو کر مرتد ہو جاوے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے من بدل دینہ فاقتلوہ، کہ جو اپنے دین کو بدل دے اس کو قتل کرو، اور دوسرا شادی شدہ ہو کر بدکاری کرے، اور تیسرا کسی مسلمان کو ناحق قتل کرے کہ اس کے قصاص میں اس کو قتل کیا جائے۔ تو بھلا انبیاء کرام سے یہ چیزیں ہو سکتی ہیں؟ نعوذ باللہ، ہرگز نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے کہ بنو اسرائیل نے انبیاء کرام کو ناحق قتل کیا۔ حضرت ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک حدیث مرفوع روایت کی گئی، فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے بدترین گناہ یہ ہے کہ کوئی کسی کو نبی کو قتل کرے، اس کے بعد امر بالمعروف اور نہی عن المنکر یعنی بھلائی کو حکم دینے والا اور برائی سے روکنے والا اس کو قتل کرے۔ پھر اس کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا کہ بنو اسرائیل نے ایک دن میں 43 انبیاء کرام کو یا 47 انبیاء کرام کو قتل کیا ایک ہی دن میں، اور ان کو بچانے کے لیے اللہ کے نیک و صالح بندے جن کی تعداد 170 تک بیان کی گئی وہ درمیان میں آئے تو ان کو بھی ٹھکانے لگا دیا اور ان کو بھی قتل کیا۔ اسی وقت اللہ نے بیان فرمایا کہ جن لوگوں نے اللہ کی آیتوں کا انکار کیا اور انبیاء کرام کو ناحق قتل کرتے ہیں اور قتل کرتے ان لوگوں کو جو لوگوں کو انصاف کا حکم دیتے ہیں، تو آپ ان کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجیے۔ خوشخبری تو کسی اچھی چیز کی ہوتی ہے، پھر یہاں پر عذاب کی خوشخبری کیسے؟ اس سلسلے میں مفسرین نے صراحت فرمائی، یہ تحکمن کہا گیا ہے، اور تحکم کا مطلب یہ ہے کہ جو ظاہری لفظ بولا جاتا ہے
اس کا مخالف مفہوم مراد ہوتا ہے، جیسے خوشخبری یعنی ان کو بری خبر سنائیے کہ تمہارے جرم کی پاداش میں تم پر دردناک عذاب ہوگا، چنانچہ انبیاء کرام کے قتل کی پاداش میں بنو اسرائیل پر جو کچھ گزری قرآن مجید اور احادیث اس سے بھرا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے ذلت و رسوائی کو ان پر مسلط کر دیا. ارشاد فرمائے نما توقفو اللہ بحبل من اللہ و حبل من الناس، کہ وہ جہاں کہیں بھی رہیں گے اللہ کی بیمار پڑتی رہے گی اور لوگوں کی بھی. وہ باؤ بے غضب من اللہ، اور اللہ کے غضب کے مستحق ہو گئے کیونکہ وہ انبیاء کرام کو ناحق قتل کرتے تھے. اگلے آیت میں ارشاد فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے اعمال برباد ہو گئے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اس وجہ سے کہ جس طرح نیکیوں کو کھینچ کر لاتی ہیں، گناہ بے گناہ کو کھینچ کر لاتے ہیں، اور عام طور پر ایک مزاج یہ بنا ہوا ہے، آج بھی اس کی کیفیت موجود ہے، کہ نیکیاں تو لوگ کرتے ہیں لیکن باقی رکھنے کی فکر نہیں کرتے، حالانکہ بہت سے گناہ ایسے ہیں جو نیکیوں کو برباد کرتے ہیں. مثل مشہور ہے، ایک مینگنی گھڑا بھر دودھ کو ضائع کر دیتی ہے. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے مضامین میں بہت صراحت کے ساتھ بار بار اس کا اظہار فرمایا کہ عام طور پر لوگ نیکیاں تو کرتے لیکن گناہوں سے بچنے کا اہتمام نہیں کرتے، جس کی وجہ سے اس کی نیکیاں برباد ہو جاتی ہیں. یہاں پر بھی فرمایا کہ انہوں نے جتنے سارے نیک اعمال کیے انبیاء کرام کے قتل ناحق کی وجہ سے، اللہ کی آیتوں کے انکار کرنے کی وجہ سے ان کے اعمال برباد ہو گئے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. دنیا میں کا مطلب یہ ہے ان کے اعمال صالحہ کی وجہ سے، جو اللہ تعالیٰ نے ایمان اور اعمال صالحہ کرنے والوں کے لیے وعدے کر رکھے ہیں وہ اس سے محروم ہو گئے، اور آخرت میں عذاب علیم ان کا مقدر بن گیا، جو کچھ ساری کمائی تھی وہ سب برباد ہو گئی. ابھی چند رکو پہلے مثال گزر چکی تھی، کوئی ایک بوڑھا شخص جس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہو، اس نے خوب محنت مشقت کر کے باغ لگایا اور اس کے علاوہ اس کا کوئی سہارا بھی نہیں تھا اور اس پر پر امید تھا کہ یہ باغ میرے بچوں کے کام آئے گا. اچانک ایک بگول آ گئی اور پورے باغ کو جلا دیا. صبح اس مقام کو پہچاننے سے قاصر رہا. یہی کیفیت ان لوگوں کی ہوگی جنہوں نے دنیا میں نیکیاں تو کی لیکن گناہوں کی وجہ سے یا اللہ کے بندوں کا حق تلف کرنے کی وجہ سے ان کے ہاتھ کچھ بھی نہیں آئے گا. اسی لیے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں ارشاد فرمایا میرے امت کا مفلس کون؟ مفلس یعنی ننگا اور کنگال. صحابہ نے کہا اللہ و رسول عالم، اللہ اس کا رسول بہتر جانتا ہے. آپ نے فرمایا مفلس وہ نہیں ہے کہ جس کے پاس نیکیاں نہ ہو، بلکہ قیامت میں بہت سارے نیک اعمال لے کر آئے گا لیکن کسی کے حق تلفی کی ہوگی، کسی کو گالی دی ہوگی، کسی پر ظلم کیا ہوگا، اس کی ساری نیکیاں ان لوگوں میں تقسیم کر دی جائے گی، اور جب اس کی نیکیاں ختم ہو تو اس کے گناہ ان پر ڈال دیے جائیں گے اور اس کو اوندے منہ گھسیٹتے ہوئے جہنم میں داخل کیا جائے گا. اس لیے اعمال کے کرنے کے ساتھ اس کو باقی رکھنے کی فکر بہت زیادہ کرنی چاہیے، اور باقی رکھنے کی شکل یہی ہے کہ منکرات سے آدمی بچتا رہے، ورنہ منکرات سے بچنے کا اہتمام نہ ہوگا تو نیکیاں ضائع ہوگی. اللہ تعالیٰ حفاظت فرماوے، عمل کے توفیق. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک.